بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سمسٹر آٹم 2020 امتحانات علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جو کہ پوسٹ پونڈ ہو چکے ہیں اور فی الحال امتحانات کے لیے کوئی بھی نئی ڈیٹ اناؤنس نہیں کی گئی ہے. پیر 26 اپریل 2021 تک عید الفطر تک امتحانات جو ہے وہ آپ کے منسوخ کر دیے گئے ہیں. بی اے اے ڈی سی اور اے ڈی ای اے ڈی بی اے بینکنگ اور مارکیٹنگ ایون بی ایڈ بی ایس اور جو تمام پروگرامز ہیں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے سب کے امتحانات جو ہیں وہ منسوخ کر دیے گئے ہیں اور فی الحال کوئی نئی ڈیٹ اناؤنس نہیں کی گئی ہے.